سوئٹزرلینڈ سے مبلغ انچارج لکھتے ہیں کہ ایک ہمارے بیتم ریڈ زی پی صاحب مقدونین نژاد سوئس ہیں، پچھلے سال انہوں نے اکتوبر میں بیعت کی تھی، تحریک جدید کے سال کے ختم ہونے میں صرف 5 دن باقی تھے اور جماعت میں داخل ہوتے ہی انہوں نے 1000 سوئس فرانک کی غیر معمولی رقم بغیر وعدے کے تحریک جدید میں ادا کر دی اور اگلے سال کا وعدہ بھی 1000 لکھوا دیا۔ پھر دوران سال جب انہیں مالی قربانی کی اہمیت کا پتہ چلا تو انہوں نے اپنے وعدہ دگنا کر دیا اور تحریک جدید کے ساتھ ساتھ وقف جدید میں بھی 2000 فرانک کا وعدہ لکھوا دیا۔ موصوف جس کمپنی میں کام کرتے ہیں اس نے انہیں ایک ایسے کورس کی آفر کر دی جو بہت مہنگا ہوتا ہے۔ یہ کمپنی بالعموم صرف ان ملازمین کو ہی کورس کرواتی ہے جن کے پاس تجربہ ہو اور جن کی عمر 35 سال سے زائد ہو، اور بہت سے لوگ یہ کورس کرنے کی خواہش رکھتے ہیں لیکن انہیں یہ موقع نہیں ملتا۔ وہ کہتے ہیں کہ میری عمر 23 سال ہے اور میں نے اس کورس کے بارے میں سوچا بھی نہ تھا، لیکن کمپنی نے خود مجھے یہ کورس کروانے کی آفر کر دی۔ یقیناً یہ مالی قربانی کی برکت کا پھل ہے جو اللہ تعالیٰ نے مجھے عطا فرمایا۔ بس یہ جو نئے آنے والے ہیں یورپ میں بھی، ان کو بھی اللہ تعالیٰ اس طرح اپنی ہستی کا یقین دلاتا ہے۔